صاحب ناز علی غیر فرار علی، صاحب ناز علی غیر فرار علی۔ پہلا جو عین ہے وہی پہلا امام ہے، پھر اس کے بعد لام کا جو اہتمام ہے، کلمہ کلمہ وہ لا الہ کا ہے، لا کلام ہے، اور میم وہ کے جس پہ امامت تمام ہے، دونوں جہاں کی آخری سرحد تلک ہے علم، پھیلا ہوا علی سے محمد تلک ہے علم، انا مدینۃ العلم والی بابہا، علم کا شہر ہوں میں، علم کا شہر ہوں میں اور علی ہے دروازہ، انا مدینۃ العلم والی بابہا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، علم کا شہر ہوں میں علی ہے دروازہ، انا مدینۃ العلم والی بابہا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، نبی کے نور کا ایک جزو جو رہا ہوگا، نبی کی روح سے جس نے پڑھا لکھا ہوگا، نہ جانے علم کے کیا اس کے مرتبہ ہوگا، جو کائنات ہتھیلی پہ دیکھتا ہوگا، یہ ہے علی کی ثنا، یہ ہے علی کی ثنا، کیا ہے پھر نبی کی ثنا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، علی کے علم سے خالق ہے اور نبی آگاہ، ہر ایک راز سے بالا رہی علی کی نگاہ، میان عرض و سما جانتے ہیں ہر ایک راہ، علی ہے نقطۂ حق تحت بائے بسم اللہ، علی کو علم بلا، علی کو علم بلا واسطہ نبی سے ملا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، ہر ایک زبان پہ جاری رہا کلام علی، بجھائے علم کی ہر پیاس ایک جام علی، علی امام منست و منم غلام علی، ہزار جان گرامی فدائے نام علی، علی ہے شیر خدا، علی ہے شیر خدا اور نبی رسول خدا، مدینۃ العلم والی بابہا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، عقیدہ علم ہے ایمان علم ہوتا ہے، ہر ایک شے کا نگہبان علم ہوتا ہے، سفر ہو کوئی بھی سامان علم ہوتا ہے، کتاب میں ہو تو قرآن علم ہوتا ہے، سنو کے بولتے، سنو کے بولتے قرآن نے کہا ہے کیا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، سکھائے جو تمہیں استاد سیکھ لو بچوں، یہ علم کہتا ہے تم سے پڑھو لکھو بچوں، نہ بولو جھوٹ کبھی صرف سچ کہو بچوں، ملے جو علم تو اس پر عمل کرو بچوں، یہ ایک حدیث نبی، یہ ایک حدیث نبی، یاد کر لے ہر بچہ، انا مدینۃ العلم والی بابہا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، بڑوں کے سامنے ہر دم جھکائے سر رکھنا،
کھلا ہمیشہ سبھی کی مدد کا در رکھنا، ادھر کی چیز اٹھا کر نہیں ادھر رکھنا، کتاب اور قلم کو سنبھال کر رکھنا، یہ علم خالق ہے، یہ علم خالق کونین کی ہے خاص عطا، یہ علم گلشن دی کی بہار ہے بچو، یہ علم چہرہ حق کا نکھار ہے بچو، ہے علم امن و اماں علم پیار ہے بچو، یہ علم رحمت پروردگار ہے بچو، غدیر خم کی طرح، غدیر خم کی طرح سلسلہ ہے نعمت کا، علامت علم و علی البابہ، جو در ہے بار و اس در کا اعتبار کرو، خیال پاک عمل نیک اختیار کرو، یقین علم سے اوہام کو شکار کرو، امام عصر کے آنے کا انتظار کرو، وہ کھلنے والا ہے، وہ کھلنے والا ہے جو آخری ہے دروازہ، حشر پیمبر کے علم کا سایہ، زمین پہ جعفر و باقر نے علم پھیلایا، ہر ایک امام نے اپنے عمل سے بتلایا، یہ ایک در نہیں بارہ دری ہے سمجھایا، عجیب ہے یہ علی، عجیب ہے یہ علی سے رسول کا رشتہ، نہیں ہے علم تو انسان نامکمل ہے، ہے شادمان بشر جس سے یہ وہ بادل ہے، قلم جہاد کے میدان کا ہراول ہے، یہ روشنائی شہیدوں کے خون سے افضل ہے، عمل کے ساتھ قلم، عمل کے ساتھ قلم کا کمر بھرم رکھنا، علامت علم و علی البابہ، علامت علم و علی البابہ۔